अमेरिका ने रिसेंटली 250 साल मुकम्मल किए हैं अपने इंडिपेंडेंस के, और इसकी वजह से जुलाई 4 पर बहुत ज़्यादा इंटरनेट के ऊपर, ट्विटर स्पेस के ऊपर और बाकी दीगर सोशल मीडिया के ऊपर एक बहुत बड़ी डिबेट छिड़ गई कि भाई अमेरिका ने हासिल क्या किया है इन 250 साल के अंदर। आज अमेरिका का जो रोल है ग्लोबल जियो स्पेस के अंदर वो क्या है। पर मैं जो हूँ एक और पहलू से इस बात को सोच रहा था। रिसेंटली मिडल ईस्ट के हवाले से अमेरिका ने बहुत ज़्यादा वॉर्स की हैं। अगर आप रिसेंट हिस्ट्री में देखें 19th सेंचुरी, 21st सेंचुरी, 20th सेंचुरी, तो मिडल ईस्ट के अंदर अमेरिका बहुत ज़्यादा इंग्रेस करता रहा है। इंपीरियलिस्ट डिज़ाइंस हैं जिसकी वजह से अगर आप लीबिया को देख लें, इराक को देख लें, अफगानिस्तान की इन्वेजन को देख लें, अभी जो ईरान के साथ कॉन्फ्लिक्ट चल रहा था वगैरह वगैरह, आपको बहुत मुख्तलिफ मिसालें मिलेंगी। बट ये बहुत कम लोगों को पता है कि जो अमेरिका के फाउंडिंग फादर्स थे उनका एक बिल्कुल ही 180 डिग्री मुख्तलिफ रवैया था मिडल ईस्ट की तरफ और मुसलमानों की तरफ। और मैंने सोचा कि 250 साल की अगर एनिवर्सरी मनाई ही जा रही है अमेरिका की, तो जो फाउंडिंग फादर्स हैं अमेरिका के, जिन्होंने अमेरिका की बुनियाद डाली थी, जो कि अमेरिका की जो कॉन्स्टिट्यूशन है और डिक्लेरेशन ऑफ इंडिपेंडेंस है उसको उन्होंने लिखा था और ड्राफ्ट किया था, उनकी क्या सोच थी मुसलमानों के हवाले से और मिडल ईस्ट के हवाले से, और वो किस तरह दुनिया को देखा करते थे अपनी फॉरेन पॉलिसी के हवाले से, वो आज मैं चाह रहा था कि आपके साथ डिस्कस कर लूँ। तो आए शुरू करते हैं। अच्छा, मोस्ट फेमसली जॉर्ज वाशिंगटन, जिन्होंने कॉन्टिनेंटल आर्मी को लीड किया, जिन्होंने जो बाद में अमेरिका के फर्स्ट प्रेसिडेंट बने फेमसली, उनका जो रवैया था वो ओपनली कहा करते थे अपने लेटर्स के अंदर कि हम जो चिल्ड्रन ऑफ अब्राहम हैं या अब्राहमिक फेथ्स के जो लोग हैं उनको फुल आज़ादी देंगे। फेमसली इनफ जो उनकी कॉन्टिनेंटल आर्मी थी जो ब्रिटिश इंपीरियलिस्ट से लड़ रहे थे अमेरिका की इंडिपेंडेंस के लिए, उसमें बहुत ज़्यादा मुसलमान जो हैं वो भी साथ में अंडर हिज लीडरशिप एंड कमांड लड़ रहे थे ब्रिटिशर्स के ख़िलाफ़। फेमसली बैम्पेट मोहम्मद जो हैं वो बहुत फेमस फाइटर हैं जिन्होंने वर्जीनिया लाइन के अंदर कॉन्टिनेंटल आर्मी में ब्रिटिशर्स के ख़िलाफ़ वो लड़े। एक और फेमस मिसाल पीटर सालम या पीटर सेलम की है, जिन्होंने एक ब्रिटिश कमांडर थे बैटल ऑफ बंकर हिल के ऊपर, जिसको उन्होंने मार के पूरी जो वॉर थी उसको जो रुख है वो तब्दील कर दिया अमेरिका के फेवर के अंदर। एक और जोसेफ बिन हेली जो साउथ कैरोलिना के आर्काइव्स में नाम आता है, जिसको अब हिस्टोरियंस बताते हैं कि असल में यूसुफ बिन अली थे। अगेन एक मुसलमान जो कि कॉन्टिनेंटल आर्मी में लड़ रहे थे अमेरिका के हक़ में अंडर द कमांड ऑफ जॉर्ज वाशिंगटन और अगेंस्ट द ब्रिटिश इंपीरियलिस्ट फोर्सेस। तो ये आपके पास एक पूरा एक तसलसल है कि मुसलमान ना सिर्फ फ्रॉम द स्टार्ट जो जॉर्ज वाशिंगटन है उनका जो रवैया था मुसलमानों के हवाले से वो अपनी फ़ौज के अंदर भी उनको दाखिल किया करते थे, और मुसलमानों ने बाकायदा अमेरिकन जो फ्रीडम स्ट्रगल है उसमें बढ़ चढ़ के हिस्सा भी लिया। अच्छा, इसके बाद आप आ जाएँ जो सेकंड प्रेसिडेंट थे अमेरिका के, अगेन फाउंडिंग फादर्स में से एक जॉन एडम्स। जॉन एडम्स फेमसली उनके पास अपनी जो उनकी लाइब्रेरी थी, ही ओन्ड अ कुरान अगेन, और उसके साथ साथ उनका जो रवैया था मुसलमानों के हवाले से, उसकी अगर मैं छोटी सी मिसाल दे सकूं तो वो ट्रीटी ऑफ ट्रिपली से हमें एक अंदाज़ा होता है। ट्रीटी ऑफ ट्रिपली 1797 के अंदर जो बारबरी कोस्ट जो नॉर्थ अफ्रीका के अंदर मुसलमान जो थे उनके साथ जो थोड़ी सी झड़पें अमेरिका की हुई थी, तो उसके बाद ट्रीटी ऑफ ट्रिपली साइन की गई थी, जिसमें अमेरिका ने जो अपना रवैया है मुसलमानों की तरफ वो डिक्लेयर किया था कि हम मुसलमानों को क्या समझते हैं, और फिर अपना इंट्रोडक्शन भी दिया था मिडल ईस्ट को कि हम एज अ स्टेट अपने आप को क्या बिलीव करते हैं। क्योंकि अमेरिका जो है ये हमें याद रखना चाहिए कि जब डेवलप किया गया था, जब उसकी जो एक्सपेरिमेंट है वो शुरू किया गया था, तो वो इसलिए किया गया था कि यूरोपियन जो स्टेट ऑफ गवर्नेंस थी उससे लोग तंग आके अमेरिका के अंदर एक इगैलिटेरियन एक ऐसी सोसाइटी बनाना चाह रहे थे जिसके अंदर हर किसी की एक्सेप्टेबिलिटी हो। और ये फाउंडिंग फादर्स से अगर आप जो उनके लेटर्स हैं उनको देखें, उनको अगर एनालाइज करें तो उसमें बिल्कुल वाज़ेह तौर पर आपको दिखता है। सो जो ट्रीटी ऑफ ट्रिपली थी जिसको जॉन एडम्स ने साइन किया था फेमसली, उसमें क्या लिखा हुआ है ये मैं आपको बताता हूँ। आर्टिकल 11 में इस ट्रीटी में बड़े वाज़ेह तौर पे लिखा हुआ है कि एज द गवर्नमेंट ऑफ द यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका इज़ नॉट इन एनी सेंस फाउंडेड ऑन द क्रिश्चियन रिलीजन। तो सबसे पहले तो इसके अंदर ये बुनियाद रख दी गई कि अमेरिका कोई ईसाई स्टेट नहीं है, इट इज़ एन एगैलिटेरियन स्टेट एक्सेप्टेबल टू ऑल, नंबर 1। फिर इसके साथ साथ आगे बढ़ते हुए आर्टिकल रीड्स के एज इट हैज़ इन इटसेल्फ नो कैरेक्टर ऑफ एनिमिटी अगेंस्ट द लॉज, रिलीजन और ट्रैंक्विलिटी ऑफ मुस्लिम्स। सो ये ओपनली अमेरिका ने नंबर 1 ये डिक्लेयर किया कि एक तो हम एक क्रिश्चियन रिलीजियस स्टेट नहीं हैं और हमारी कोई दुश्मनी मुसलमानों के कानून से, मुसलमानों के मज़हब से और मुसलमानों के अमन से नहीं है, कोई दुश्मनी नहीं है हमारी। सो ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग ट्रीटी है और आर्टिकल है जो कि फाउंडिंग फादर्स ने साइन किया हुआ है, जो कि मतलब एक दिखाता है कि उनकी मेंटालिटी जो अमेरिका का जो वो फॉरेन पॉलिसी रखना चाहते थे और अमेरिका की जो आगे जो कोर्स चार्टिंग वो करना चाह रहे थे कि हम लोगों ने अपने स्टेट को डेवलप कैसे करना है और उसकी रिलेशनशिप मिडल ईस्ट के साथ रखनी कैसे है, वो इस ट्रीटी से दिखती है। और फिर इसके साथ साथ एक और बात जो लोगों को नहीं पता, अमेरिका को जो सबसे पहला मुल्क था जिसने रिकग्नाइज़ किया था वो मोरक्को था, एक मुसलमान स्टेट।
اور سلطان محمد بن علی تھے، انہوں نے امریکہ کو رائٹس دیے تھے اپنے واٹرز کے اندر میڈیٹرینین میں ٹریڈ کرنے کے، اپنی ویسلز لانے کے، اور ایک ایسے وقت میں انہوں نے رائٹس دیے تھے امریکہ کو باقاعدہ امپیریلسٹ برٹش فورسز کے خلاف مدد دی تھی، ان کو اکنامک ٹریڈ کے ذریعے ان کو ایک لائف لائن دی تھی کہ وہ اپنی جو فورسز ہیں جو کہ ڈپلیٹ ہو چکی تھیں ان کو پھر سے اپنی بڑھا سکیں اور پھر سے اپنی جو ڈیفنس ہے اس کو برقرار رکھ سکیں۔ آج بھی امریکہ اس بات کو باقاعدہ اون کرتا ہے، اور اپنے مختلف پریزیڈنٹس نے دیگر جو آتے رہے ہیں انہوں نے اس بات کو کہا ہے کہ ہمیں جو سب سے پہلا ملک تھا، اور ریکگنائزڈ فیکٹ ہے کہ وہ موراکو تھا جس نے ہمیں ریکگنائز کیا تھا، وہ مسلم اسٹیٹ۔ اچھا، اس کے ساتھ ساتھ جو جان ایڈمز کا جو سائن کردہ جو ٹریٹی آف ٹریپولی ہے، اس کی پھر آگے جاتے ہوئے یہ چیز پھر ہم لوگوں کو جو اس کا جو ایسنس ہے وہ فرسٹ امینڈمنٹ جو امریکن کانسٹیٹیوشن کی ہے اس کے اندر بھی دکھتا ہے، جس کے اندر جو رائٹ آف ریلیجس فریڈم ہے اس کو بالکل قلم بند کر دیا گیا، اور آپ کی جو فریڈم آف پروفیسنگ ریلیجن ہے اس کو باقاعدہ قلم بند کر کے کہہ دیا گیا کہ کوئی بھی امریکن کوئی بھی ریلیجن اس کا ہو سکتا ہے اور اس کی سول لبرٹیز جو ہیں وہ برقرار رہیں گی۔ اور یہ فیمسلی یہاں پہ آ جاتے ہیں آپ کے جو تھرڈ پریزیڈنٹ ہیں یونائٹڈ اسٹیٹس کے، اور اگین اے ویری فیمس فاؤنڈنگ فادر تھامس جیفرسن۔ تھامس جیفرسن نے فیمسلی جو ورجینیا اسٹیٹ لیجسلیچر تھا اس کے اندر ایک لا جو ہے اس کو آتھر کیا تھا، اور اس کو پاس کرنے میں ان کا جو ہے بہت بڑی ان کی کوشش تھی، جس کے اندر انہوں نے ریلیجس فریڈمز اس کو باقاعدہ سولیڈیفائی کرنے کی کوشش کی تھی امریکہ کے اندر۔ اور اس کے اندر بہت بڑی ایک بحث چھڑ گئی تھی امریکہ میں کہ بھائی مسلمانوں کو بھی اس کا مطلب آزادی دی جائے گی امریکہ کے اندر، اور بہت زیادہ جو عیسائی تھے اس لیجسلیچر کے اندر انہوں نے اس کو اپوز کیا۔ لیکن تھامس جیفرسن نے جان لاک کے جو اصول تھے ریلیجس فریڈم کے حوالے سے ان پہ کھڑے ہوتے ہوئے مسلمانوں کو نہ صرف ڈیفینڈ کیا بلکہ کہا کہ ان کا برابر کا حق بنتا ہے عیسائیوں کے ساتھ، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم ان سول لبرٹیز کو برابری کی سطح پہ پروٹیکٹ کریں اپنے رعایا کے اندر، اپنی ریاست کے اندر۔ فیمسلی جیفرسن قرآن بھی ہی اونڈ اے قرآن، جس کے اندر آج بھی ان کو اگر آپ جا کے دیکھیں ان کی لائبریری میں تو اس میں نوٹس ہیں۔ ایوڈ ریڈر تھے وہ، جورج سیل ٹرانسلیشن آف قرآن تھی جس کو وہ پڑھا کرتے تھے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ انٹرسٹنگ فیکٹ یہاں پہ یہ بھی ہے کہ تھامس جیفرسن اونڈ ٹو تھنگز ویری فیمسلی، جیفرسنز بائبل اینڈ جیفرسنز قرآن۔ جیفرسنز بائبل کو اگر آپ دیکھیں تو اس کے اندر فیمسلی تھامس جیفرسن نے جو الہیت کی باتیں ہیں حضرت عیسیٰ کے حوالے سے وہ جیفرسن نے کٹ آؤٹ کر دی ہیں، لیکن اگر آپ جیفرسنز قرآن کو دیکھیں تو اس کے اندر مختلف نوٹس ہیں جو بعد میں بھی جیفرسن استعمال کرتے رہے اپنی لا میکنگ کے اندر اور وغیرہ وغیرہ۔ اور یہ ایک اور بات اگر میں بتا سکوں، جیفرسن کا جو رویہ تھا مسلمانوں کے ساتھ وہ بہت زیادہ ویلکمنگ تھا، جس کی ایک مثال میں اگر آپ کو دیتے چلوں تو جو سب سے پہلا رمضان ڈنر کروایا گیا تھا امریکہ کے اندر وہ تھامس جیفرسن نے کروایا تھا، اور وہ بھی ایک ٹونیزین ایمیسری کو ریسیو کرتے ہوئے انہوں نے ان کے لیے کروایا تھا، بیکاز تھامس جیفرسن جانتے تھے رمضان کا مہینہ تھا، اور اس کے اندر جب انہوں نے لنچ کے لیے بلایا اس ایمیسری کو تو انہوں نے ریفیوز کر دیا، تو ان کو اندازہ ہو گیا کہ انہوں نے روزہ رکھا ہوا ہے، تو انہوں نے فار دا فرسٹ ٹائم ڈنر جو ہے وہ سن سیٹ تک پوسٹپون کر دیا اور پھر ان کو دعوت دی کہ آپ آ جائیں۔ تو ہی واز دا فرسٹ پریزیڈنٹ جنہوں نے رمضان ڈنر کیا تھا، اور یہ ٹریڈیشن آج تک یونائٹڈ اسٹیٹس کے جو پریزیڈنٹس ہیں اس کو انہوں نے آج تک برقرار رکھا ہوا ہے۔ اینڈ سب سے زیادہ موسٹ انٹرسٹنگلی ساؤتھ ایشیا کی تاریخ سے جو فاؤنڈنگ فادرز کی جو کنیکشن ہے وہ کیا ہے وہ میں آپ کو بتانا چلوں تو فاؤنڈنگ فادرز جو امریکہ کے تھے وہ بہت زیادہ ٹیپو سلطان سے امپریس تھے۔ ٹیپو سلطان سے اس لیے امپریس تھے کیونکہ ٹیپو سلطان بالکل ان کے پیرلل برٹش امپیریلسٹ سے لڑ رہا تھا۔ حیدر علی سے بہت امپریس تھے جو ٹیپو سلطان کے والد تھے، اور فیمسلی سلطان حیدر علی کے نام پہ پینسلوینیا جو نیوی تھی اس کے اندر ایک ویسل خریدی گئی تھی جس کو بعد میں وارشپ بنا دیا گیا، اس کا نام حیدر علی رکھا گیا تھا، اور جو حیدر علی وارشپ تھی پینسلوینیا نیوی کی اس نے فیمسلی ایک برٹش جو وارشپ تھی اس کو جنگ میں ہرایا بھی تھا، جس کے بعد پھر ایک فیمس نظم اس کے لیے لکھی گئی تھی امریکہ میں جو کہ بہت عرصے تک بڑی مشہور تھی اور لوگ پڑھا کرتے تھے۔ حیدر علی جو ویسل تھی اس کے گن گایا کرتے تھے، تو یہ بھی ایک بڑی فیمس بات ہے جو لوگوں کو نہیں پتہ۔ اٹ از انڈرسٹینڈیبل آج کل کا جو امریکہ کا رویہ ہے مڈل ایسٹ کے ساتھ اور مسلمانوں کے ساتھ اس کو اگر دیکھا جائے تو یہ باتیں باقاعدہ ہضم نہیں ہوتی ہیں، یہ باتیں سمجھ نہیں آتی کہ فاؤنڈنگ فادرز کی جو ویژن تھی امریکہ کے اپنے ڈومیسٹک لاز کے حوالے سے، امریکہ کے کانسٹیٹیوشن کی فریڈمز کے حوالے سے، اور امریکہ کی جو ریلیشن شپ ہے مڈل ایسٹ کے حوالے سے وہ بہت زیادہ مختلف ہے۔ جو آج کے نیو کونز ہیں یا جو آج کے جو پریزیڈنٹس ہیں یا جو ریپبلکنز یا ڈیموکریٹس ہیں ان کا جو مائنڈ سیٹ ہے وہ بالکل مختلف ہے، اور شاید اس کے اندر مختلف فیکٹرز ہیں، اے پیک ہے یا مختلف پاور انٹرسٹ گروپس ہیں جو کہ آ کے انہوں نے بالکل ہی امریکن پالیٹکس کا رخ بدل دیا ہے۔ بٹ سفائسز ٹو سے کہ یہ ہسٹری پتہ ہونا ہمیں بہت ضروری ہے کہ امریکہ کی جو بنیاد ہے، امریکہ کی جو کانسٹیٹیوشنل بنیاد ہے، امریکہ کی جو لیگل بنیاد ہے وہ فنڈامنٹلی ڈفرینٹ ہے، جو کہ آج کے وہاں پہ آپ کے رائٹ ونگ اب انفارچونیٹلی وہاں پہ جو لیڈران سامنے آ رہے ہیں
ان کا جو ریٹریک ہے اس سے بالکل مختلف ہے، اور یہ بہرحال ایک فخر کی چیز ہے. جو 250 ایئرز اگر امریکہ کے پورے ہوئے ہیں تو اس بات پہ بہرحال امریکہ کا فخر بنتا ہے کہ انہوں نے مسلمانوں کے ساتھ اور مڈل ایسٹ کے ساتھ جو تعلقات جن کی بنیاد رکھی تھی وہ اصل میں کیا تھی اور کیا ہونا چاہیے تھی.